السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو رمضان اور قرآن کا بہت اچھا اور گہرا رشتہ ہے، اس لیے تمام کے تمام مومنین عام دنوں کے مقابلے میں رمضان المبارک میں قرآن کی تلاوت کا زیادہ اہتمام کرتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے، اس لیے کہ اللہ تعالیٰ نے پورا قرآن کریم اپنے پاس سے آسمانی دنیا پر رمضان المبارک کی شب قدر میں نازل کیا ہے۔ اتنا بہترین ناطہ اور رشتہ ہے، اس لحاظ سے رمضان میں قرآن کی تلاوت زیادہ کی جاتی ہے اور کرنی بھی چاہیے۔ جب رمضان میں قرآن کی تلاوت زیادہ کرتے ہیں تو پھر وہ تلاوت والے قرآن والے سجدے کی آیتیں بھی ہم پڑھتے ہیں، اور جب سجدے کی آیتیں پڑھتے ہیں تو پھر لوگ یہ معلوم کرتے ہیں ہمیں یہ سجدہ کیسے کرنا چاہیے، اس کا طریقہ کیا ہے، کیا ہم سب سجدے ایک ساتھ کر سکتے ہیں یا ایک آیت سجدے کی پڑھیں تو اسی وقت کریں، کیا ہے بہتر، یہ ہم آپ کی خدمت میں عرض کر رہے ہیں۔ اگر آپ قرآن کریم کی تلاوت کر رہے ہیں اور سجدے کی آیت آپ نے پڑھ لی اور مکروہ وقت نہیں ہے جس وقت آپ نے وہ آیت پڑھی ہے، یعنی غروب کا یا طلوع کا یا زوال شمس کا وقت نہیں ہے، نہ تو سورج نکلنے کا نہ چھپنے کا اور نہ سورج کے سینٹر میں ہونے کا ٹائم ہے، تو بہتر یہ ہے کہ جب آپ نے وہ آیت سجدہ پڑھی ہے اسی وقت پڑھنے کے بعد قرآن کو بند کریں اور بیٹھے بیٹھے نیت کریں سجدے آیت سجدہ تلاوت کے سجدے کی، قرآن کے سجدے کی، اور یوں نیت کریں میں سجدہ کر رہا ہوں قرآن کریم کی آیت کا، تلاوت سجدہ کر رہا ہوں، اور اللہ اکبر کہتے ہوئے آپ سجدے میں چلے جائیں اور تین مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھیں اور پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے اٹھ جائیں، آپ نے سجدہ کر لیا اور آپ کا سجدہ ادا ہو گیا ہے۔ ایک طریقہ تو یہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ اگر آپ یہ چاہتے ہیں کہ میں سارے سجدے ایک ساتھ کر لوں گا تو سارے سجدے ایک ساتھ کرنا بھی جائز ہے، کوئی حرج نہیں، لیکن بہتر یہ ہے کہ جب آپ جو آیت پڑھ لیں اسی وقت کر لیں، اس لیے کہ کئی مرتبہ انسان آیت سجدہ پڑھ کر کے سجدہ کرنا بعد میں بھول جاتا ہے اور بھولنے سے گنہگار ہوتا ہے، اس لیے کہ آیت سجدہ پڑھ کر کے قرآن کے سجدے کرنا واجب ہوتا ہے اور واجب کا چھوڑنے والا گنہگار ہوتا ہے، اس لیے بہتر تو یہ کہ ہینڈ ٹو ہینڈ کر لیں اگر مکروہ وقت نہیں ہے تو، اور اگر مکروہ وقت ہے تو وقت گزرنے کے بعد کر لیں، اور اگر کوئی آدمی یہ چاہے کہ میں سارے سجدے ایک ساتھ کر لوں تو اس کا طریقہ یہ ہے کہ وہ سجدے کی نیت کرے کہ میں قرآن کے سجدے کر رہا ہوں، اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں جائے اور تین مرتبہ سبحان ربی الاعلیٰ پڑھے اور پھر اللہ اکبر کہہ کر کے اٹھ جائے، ایسے ہی 14 کے 14 بار کر لے، وہ ایسے وہ اپنے قرآن کریم کے تمام سجدے ادا کر سکتا ہے، اور یہ بھی آسان طریقہ ہے اگر کسی کو یاد رہے، لیکن یہ بات خیال رہے کہ اگر کوئی بھول جاتا ہے قرآن کا کوئی سجدہ رہ جاتا ہے تو چھوڑنے کی وجہ سے وہ گنہگار شمار کیا جاتا ہے۔ اللہ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔